تنگ اچھا کال دہ روپیے صبح پانچ روپیے ان تھی ات بت تھڑ وچان کی کم کھاڑ ہوس بی کیا مسائل چھ تہ موبائل بران دہ روپیے فیس ریتس اتان زہ ہاتھ روپیے آز عیز سن مہربانی ام نش بڑ مہربانی کیا دہ روپیے بنے ترے ہاتھ مہربانی وی ترو ووٹ مگر سہ رٹو تھی ہت ہے ووٹ چھو نمت نیر نبر